شباب نشيد والشوق يركض في مجاري والريشة الخضراء تهتف في يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال الله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. حاضرین اجلاس, اسٹیج پر جلوہ فروز علماء اعظام, ابھی آپ قابل احترام جناب مفتی عبدالعزیز صاحب سے استفادہ کر رہے تھے اور ان کا بیان سماعت فرما رہے تھے. تمام انبیاء اکرام علیہم السلام کی بعثت اس دنیا کے اندر اس لیے ہوئی کہ اللہ کی طرف دعوت دیں اور ایک اللہ کی طرف بلائیں, توحید اور وحدانیت کا سبق پڑھائیں, آخرت کا ڈر ان کے دلوں کے اندر بیٹھ جائے اور اس دنیا کے اندر تمام تب و دو اور محنتیں آخرت کو سنوارنے میں اور آخرت کو بنانے میں صرف ہوں. اور جس اللہ کے بندے کے دل میں آخرت کا خوف اور آخرت کا ڈر بیٹھ جائے اور اپنے دل کے اندر یہ عقیدہ جما لے کہ ایک نہ ایک دن وہ آنے والا ہے کہ مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, دنیا کے تمام اعمال کے بارے میں جواب دینا ہے, دنیا کے تمام اچھے اور برے اعمال میدان محشر میں پیش کر دیے جائیں گے, جہاں اولین اور آخرین کا مجمع ہوگا. جو نیک اعمال کریں گے وہ جنت میں اور اللہ کی رضا اور خوشنودی کے اور نعمتوں کے حقدار بنیں گے, اور جو گناہگار بدکار سیاہ کار ہوں گے وہ جہنم کے اندر اللہ کا عذاب اور اللہ کی طرف سے سخت ترین سزاؤں کے حقدار بنیں گے. تو وہ اس دنیا کے اندر اپنی زندگی کو تبدیل کرے گا, اللہ کے احکام پر عمل کرے گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنی آنکھوں کا سرما بنائے گا, وہ اپنی زندگی اسلامی زندگی بنائے گا, وہ اسلام کے احکام پر پورے طور پر عمل پیرا ہوگا. اس لیے کہ وہ جانتا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی یا عارضی زندگی ہے, یہاں کی راحت کا کوئی اعتبار نہیں, یہاں کے عیش و آرام کا کوئی اعتبار نہیں, یہاں کی تکلیف کا دکھ درد کا کوئی اعتبار نہیں, یہاں کی راحت و آرام بھی سب عارضی, اور آخرت اور دنیا کے
تکلیفیں اور دکھ درد یہ بھی سب کے سب عارضی، حقیقی آرام آخرت کے اندر اور حقیقی دکھ و درد اور تکلیفیں بھی آخرت کے اندر، اس لیے وہ دنیا کے اندر مشقتیں برداشت کرے گا، دکھ و درد کو برداشت کرے گا، لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات اور احکام پر پورے طور پر عمل پیرا ہوگا۔ یہ دنیا فنا ہو جائے گی، فنا کے گھاٹ اتر جائے گی، اللہ تبارک و تعالی اس کو عدم سے وجود میں لے کر آیا اور پوری کائنات معدوم تھی اس کو موجود کیا، ہم اور آپ بھی معدوم تھے، اللہ نے ہمیں وجود بخشا، تو جب وجود بخشا اللہ تبارک و تعالی نے تو اللہ کا یہ فعل اور وجود بخشنا اور پیدا کرنا یقیناً کسی نہ کسی مصلحت کے پیش نظر، یقیناً اس کے اندر کوئی نہ کوئی حکمت اور اس کے اندر اللہ کی طرف سے کوئی تقاضا ہے، اور وہ یہی ہے کہ سب کے سب آخرت کے لیے اللہ کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، تمام بندے اور تمام جنات اللہ کی بندگی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ، یہ دنیا تمہارے لیے ہے لیکن تم آخرت کے لیے پیدا کیے گئے ہو، اس لیے جس کے دل میں یہ عقیدہ بیٹھ جائے اور کامل طور پر اس کا ایمان ہو جائے وہ دنیا کے اندر اسلامی زندگی کو اختیار کرے گا تاکہ آخرت کے اندر اللہ کے عذاب سے نجات مل جائے اور اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل ہو جائے۔ وہ اس بات کی کوشش کرے گا کہ اسلامی زندگی بنانے میں، اللہ کے احکام پر عمل کرنے میں کتنا بھی دکھ درد اور تکلیفیں اٹھانی پڑے وہ گوارا کر لوں اور برداشت کر لوں، لیکن آخرت کے اندر عزت مل جائے، سرخروئی نصیب ہو جائے اور اللہ کی نعمتوں کا وہ حقدار بن جائے۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت بھی اسی لیے ہوئی ہے، وہ آخرت کا میدان ایسا میدان ہوگا کہ اس کے اندر کوئی بھی مال و دولت کام نہیں آئے گا، کوئی حسب اور نسب کام نہیں آئے گا سوائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسب نسب کے، چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور قرآن کریم کا اعلان کہ میدان محشر میں تمام رشتے منقطع ہو جائیں گے، تمام رشتے ختم ہو جائیں گے، کوئی کسی کا نسب کسی کے کام نہیں آئے گا، لیکن سرور کونین تاجدار عرب و عجم حبیب رب کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب کام آئے گا۔ آپ کی زبان مبارک سے یہ حضرت عمر فاروق نے سنا، اس لیے آپ سے نسب ہی آپ سے رشتہ قائم کرنے کے لیے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی سے انہوں نے نکاح کیا اور بہت زیادہ ان کے اعزاز اور اکرام میں مہر مقرر کیا، اور اس کے بعد لوگوں سے بتایا کہ لوگوں تم جانتے ہو عمر کو نکاح کی ضرورت نہیں ہے، میں نے حضرت علی کی صاحبزادی سے اس لیے نکاح کیا ہے کہ کیونکہ آقا دو جہاں نے فرمایا ہے میدان محشر میں صرف میرا نسب کام آئے گا تاکہ میرا اللہ کے رسول سے تعلق ہو جائے اور آخرت میں یہ رشتہ کام آ جائے۔ میدان محشر جب برپا ہوگا تمام اچھے برے اعمال کھول کر رکھ دیے جائیں گے، تحد نگاہ دفتر کے دفتر پھیلے ہوئے ہوں گے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اور قیامت تک تمام انسان اس میدان محشر میں جمع ہوں گے، اس سے بڑا اس کائنات کے اندر انسانوں کا کبھی اجتماع نہ ہوا ہے نہ ہوگا، وہ سب سے بڑا اجتماع ہوگا اس میدان محشر میں، اور سب سے بڑے اجتماع میں اور وجود میں ایک گناہگار کو بھی لایا جائے گا، الامان والحفیظ، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اگر اس کے اندر بدکاری اور سیاہ کاری میں مبتلا رہا اور یہاں سے اسی عالم میں توبہ کے بغیر اور اسلامی زندگی اختیار کیے بغیر وہ رخصت ہو گیا تو وہاں کی ذلت اور رسوائی ایسی اٹھانی پڑے گی کہ اس کو کوئی تصور نہیں کر سکتا۔ ایک اللہ کا بندہ جس نے اس دنیا کے اندر گناہ ہی گناہ کیے تھے، اس کے نامۂ اعمال کے اندر گناہ ہی گناہ، صرف ایک نیکی اس کے دفتر میں، اور ایک وہ اللہ کا بندہ
کہ کبھی نیکیاں بھی کرتا تھا کبھی گناہ بھی کرتا تھا، کبھی اچھائیاں بھی کرتا تھا کبھی برائیاں بھی کرتا تھا، اللہ کے احکام پر عمل کرتا اور تعلیمات نبوی پر عمل کرتا، لیکن کبھی نفس امارہ کی وجہ سے، شیطان کے بہکاوے میں آنے کی وجہ سے، برے ماحول اور غلط سوسائٹی کی وجہ سے، دنیا کے رسوم اور رواج اور معاشرے کے بگاڑ کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی بھی کرتا تھا، بدکاری اور سیاہکاری کے اندر مبتلا ہو جاتا تھا، اس کی نیکیاں بھی ہیں اور گناہ بھی ہیں۔ میدان محشر میں جب یہ پہنچے گا، اب اللہ تبارک و تعالی میزان عدل کو قائم کرے گا۔ قرآن کریم میں اللہ نے فرما دی، اللہ کا یہ اعلان ہے، فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ۔ کہیں اللہ نے فرمایا، وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، ہم میزان عدل کو قیامت کے دن قائم کریں گے، اور جس کی نیکیوں کا پلڑا جھک گیا وہ منمانی زندگی کے اندر ہوگا، عیش و آرام کی زندگی کے اندر ہوگا، جنت کی لازوال اللہ فانی نعمتیں عطا کی جائیں گی۔ جس کے گناہوں کا پلڑا جھک گیا اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، دہکتی ہوئی آگ ہوگی۔ اب اس کی نیکیاں ترازو کے ایک پلڑے میں، گناہ اس کے ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے۔ جب تولا جائے گا تو دونوں پلڑے برابر ہوں گے، نہ نیکیوں کا پلڑا جھکے گا نہ گناہوں کا پلڑا جھکے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، اے میرے بندے، تیری نیکیاں اور گناہ دونوں برابر ہیں، اور ہمارا وعدہ اور قانون خداوندی یہ ہے، جس کی نیکیاں زیادہ وہ جنت میں، جس کے گناہ زیادہ وہ جہنم کے اندر۔ جس کی نیکیوں کا پلڑا جھک گیا اس کے لیے جنت کا پروانہ، جس کے گناہوں کا پلڑا جھک گیا اس کے لیے جہنم کا ٹکٹ کاٹ دیا جائے گا۔ اس میدان محشر میں تیرے ماں باپ بھی ہیں، تیرے بھائی اور بہن بھی ہیں، تیرے دوست احباب بھی ہیں، تیرے رشتہ دار بھی ہیں، تیرے اعزاء اقارب ہیں، تو اس سے محبت کا دم بھرنے والے ہیں، بہت سارے لوگ جن کو تو جانتا ہے اور دنیا کے اندر تجھ سے محبت کا دعویٰ کرتے تھے۔ جا، اگر تو کسی سے ایک نیکی لے آیا اور تو نے اپنی نیکی والے ترازو کے پلڑے میں رکھ دیا تو تیرے لیے جنت کا فیصلہ کر دیا جائے گا، جنت کا ٹکٹ تجھے دے دیا جائے گا۔ اس وقت وہ یہ سمجھے گا، تصور کرے گا، ایک نیکی لانا اس میدان محشر میں کوئی بڑی بات نہیں۔ میری ماں وہ کہ جو میرے اوپر جان کو چھڑکتی تھی، مجھے گرم بستروں میں سلاتی تھی، مجھے لیکن خود ٹھنڈے بستر پر سوتی تھی، میرے سر میں درد ہو جاتا تھا وہ تڑپ جاتی تھی، مجھے بخار آ جاتا تھا وہ بے چین ہو جاتی تھی، مجھے نیند نہیں آتی تھی، پوری پوری رات تڑپ تڑپ کر گزار دیتی تھی۔ آج میرا وہ باپ بھی ہے کہ جس نے میرے لیے، میرے عیش و آرام کے لیے، مجھے راحت پہنچانے کے لیے، میری زندگی، دنیا کی زندگی کو بنانے کے لیے اپنی جوانی کی رعنائیوں کو ختم کر دیا، اپنے شباب کو اس نے گنوا دیا، اس نے دھوپ کی تمازت کو برداشت کیا، اس نے سردی کے تھپیڑوں کو برداشت کیا ہے، وہ چڑچڑا کی دھوپ پر چلا ہے، اور اس نے اپنے کاندھوں اور پشت کے اوپر بوجھ کو لادا ہے، اس نے ہر طرح کی مشقت اور پریشانی کو اٹھایا، لیکن جب کوئی مصیبت تو آنچ آئی تو خود آہنی دیوار بن کر کھڑا ہو گیا، کوئی پریشانی اور مصیبت کی آنچ میرے اوپر نہیں آنے دی۔ میرے وہ بھائی بھی ہیں جو میرے اوپر جان چھڑکتے تھے، میری وہ بہنیں بھی ہیں جو مجھ سے بے پناہ محبت کرتی تھی، میرے دوست احباب بھی ہیں۔ وہ یہ سوچے گا کہ ان لوگوں سے ایک نیکی لانا آج کوئی بڑی بات نہیں، خوشی خوشی اس ترازو کے پاس سے ہٹے گا اور میدان محشر کے اندر جائے گا، اپنی ماں سے ملے گا، ڈھونڈ کر تلاش کر لے گا اور کہے گا، ابھی جان مجھے پہچانتی ہو، میں تمہارا وہ بیٹا ہوں جس کو تم نے 9 مہینے اپنے پیٹ کے اندر رکھا، تمہارا خون دودھ کی شکل میں جس نے 2 سال تک پیا ہے، جس کو اپنے سینے سے لگا کر تم نے رکھا، جس کو سلانے کے لیے تم نے لوریاں دی ہیں، جس کے لیے ہر پریشانی کو تم نے برداشت کیا ہے، ہر مصیبت کو تم نے جھیلا ہے، میرے اوپر کوئی آنچ نہیں آنے دی ہے۔ آج اس عالم محشر میں ایک میں بے پناہ پریشانی کے اندر مبتلا ہوں، اور جب پریشانی دنیا کے اندر آتی تھی تو ماں سب سے پہلے تو تڑپتی تھی، آج میری پریشانی کو میں امید کرتا ہوں کہ تو دور کر سکتی ہے، آج مجھے ایک نیکی کی ضرورت ہے، میری ماں مجھے ایک نیکی دے دے تاکہ میرے لیے جنت کا فیصلہ کر دیا جائے اور میں جہنم سے بچ جاؤں۔ ماں کہے گی، بیٹے
मैं तुझे नहीं पहचानती। दुनिया के अंदर तू मेरा बेटा था, लेकिन इस आलम में कोई किसी का नहीं है। मैं तेरी माँ थी, आज तेरा मेरा कोई रिश्ता नहीं। कुरान करीम ने बयान कर दिया, यौम यफिर्रु अल-मर्उ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। उस दिन हर एक दूसरे से भागता हुआ होगा, माँ बेटे से, बाप अपनी औलाद से, शौहर बीवी से, दोस्त एक दूसरे से, भाई भाई से, बहन भाई से, भाई बहन से, कोई किसी का पुरसा हाल ना होगा। माँ उसे टका सा जवाब दे देगी और उसे बहुत धक्का लगेगा और तकलीफ होगी, और वो सोचेगा कि जिससे मैंने उम्मीद की आज मैं परेशानी में मुब्तला हो गया, तो उसी ने साफ जवाब दे दिया और मेरे काम ना आई। फिर अपने बाप के पास जाएगा, तलाश करेगा उस भीड़ में, बाप उसको मिल जाएगा और बाप से कहेगा, अब्बा जान तुम मेरे बाप हो, दुनिया के अंदर तुमने मेरे लिए कमाया, मुझे कारोबार दिया, मेरे लिए तुमने घर बनाया, मेरे ऐसो आराम का इंतजाम किया, हर मुसीबत को तुमने झेला, आज मैदान महशर में मैं परेशानी के आलम में मुब्तला हूँ और एक नेकी की मुझे जरूरत है, अब्बा जान मुझे एक नेकी इनायत फरमा दीजिए ताकि मुझे जन्नत का हकदार बना दिया जाए और जहन्नम से मैं नजात पा जाऊं। जब बाप ये सुनेगा, साफ जवाब दे देगा और कहेगा, बेटे दुनिया के अंदर मैं तेरा बाप था, इस आलम में मैशर में तेरा मेरा कोई रिश्ता नहीं। और वाकई जब तक वहां ऐलान न कर दिया जाए, फैसला ना हो जाए, जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में, सब के सब बिखरे हुए परवानों की तरह भागते फिरेंगे और कोई किसी का पुरसाने हाल ना होगा। जब नेक उसका अमाल नामा दाएं हाथ में दे दिया जाएगा, फअम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फयकूल हाउ मुकरऊ किताबिया, जब नामा अमाल दाएं हाथ में आएगा तो अब लोगों में खुशी से कहता फिरेगा, देखो मैं इम्तिहान में पास हो गया, मेरा रिजल्ट कामयाबी के साथ आउट हुआ है, ये मेरा अमाल नामा है, मुझे अल्लाह ताला ने नजात अता फरमा दी, जन्नतों का हकदार बना दिया। और जिसका नाम है अमाल बुरे उल्टे हाथ में आएगा, वो मौत मौत पुकारेगा लेकिन वहां मौत उसको नहीं आएगी। बाप साफ जवाब दे देगा, भाइयों के पास जाएगा, भाई भी जवाब दे देंगे, बहनों के पास जाएगा, बहनें भी जवाब दे देंगी, दोस्त अहबाब भी वहां काम ना आएंगे। मायूस पसमुर्दा अफसरदगी के आलम में इसके चेहरे पर उदासी छाई हुई, अपने मुंह को लटकाए हुए वापस आ रहा होगा उस मीजान अजर के पास। एक अल्लाह का बंदा वो जिसने इस दुनिया के अंदर बुराइयां ही बुराइयां की, गुनाहों के अंदर जिंदगी गुजारी, सिर्फ एक नेकी उसके नाम है आमाल में थी, मैदान महशर में वो बंदा उसको मिलेगा, वो पूछेगा, ए अल्लाह के बंदे आज इतना गमगीन क्यों है, तेरे चेहरे पर ये अफसरदगी और गमगीनी छाई हुई है। वो कहेगा, ए अल्लाह के बंदे यहाँ मुझे आज एक नेकी की जरूरत थी, मेरी नेकी और गुनाह दोनों बराबर, और अल्लाह ने फरमाया तू एक नेकी ले आ, तू जन्नत का हकदार बन जाएगा, तू कामयाब हो जाएगा। मैंने माँ से मांगा, अपने बाप से नेकी को मांगा, भाई बहन के पास गया, दोस्त अहबाब से मैंने मांगा, लेकिन सब ने मुझे साफ जवाब दे दिया, कोई एक नेकी देने के लिए मुझे तैयार ना हुआ। तो ये एक नेकी वाला सोचेगा कि इसकी नेकियां और गुनाह दोनों बराबर, और फिर भी इसके लिए जन्नत का फैसला नहीं, ये फिर भी कामयाब नहीं, मेरे नामे आमाल में तो सिर्फ एक ने की है, गुनाह ही गुनाहों से मेरा अमाल नामा और दफ्तर के दफ्तर भरे हुए हैं, मेरी एक नेकी क्या मुझे नजात दिलाएगी। ये सोचकर उससे कहेगा, ले मेरे नामे नामे अमाल में एक नेकी है, अगर तेरे काम आ सकती है तो ये ले, तुझे नजात मिल सकती है तो तू ले ले और अपना काम बना ले। वो एक नेकी लेकर खुशी से पूरा न समाएगा, भागता हुआ दौड़ता हुआ वो मीजान अदल के पास आएगा, तराजू के नेकियों वाले पल्ले में रख देगा, पल्ला छुप जाएगा और उसके लिए जन्नत का फैसला कर दिया जाएगा। लेकिन जन्नत में भेजने से पहले अल्लाह तो जानता है सब,
اور اللہ کا یہ بعض بندوں کے ساتھ خصوصی معاملہ ہوگا. میدان محشر کے اندر بھی اللہ تعالی کی رحمت بہانے ڈھونڈے گی. رحمت حق بہانہ می جویت، رحمت حق بہا نمی جویت. اللہ تعالی کی رحمت بہانہ ڈھونڈتی ہے. اللہ تعالی کے یہاں مال و دولت کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. دنیا کے اندر بھی جس کو چاہے نواز دے اور آخرت کے اندر بھی اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ چاہے گا خصوصی فضل کا معاملہ فرمائے گا. تو اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا، حالانکہ اللہ جانتا ہے وہ سخی بندہ کون ہے، جہاں آج ہر ایک کو نیکی کی سخت ضرورت ہے، لیکن اس نے اس کے باوجود وہ نیکی تجھے دے دی، وہ اسے تلاش کر کے لائے گا، اللہ کے سامنے پیش کر دے گا. اللہ تعالیٰ کہے گا تجھے اپنی فکر نہیں، باوجود اس کے کہ آج نیکیوں کی سخت ضرورت ہے، یہاں دولت اور یہاں روپیہ پیسہ، دنانیر اور دراہم اور جاگیر اور جائیداد، یہ چیزیں کام آنے والی نہیں ہے، یہاں تو صرف نیکیوں کا سکہ چلنے والا ہے. تجھے جبکہ سب ضرورت ہے، تجھے اپنی فکر نہیں، اس کے باوجود تو نے اس کو نیکی کیوں دے دی؟ وہ کہے گا اے میرے پروردگار، اے رحیم و کریم مولا، میں دنیا کے اندر بھی تیری رحمت سے امیدیں رکھتا تھا اور اس عالم آخرت کے اندر بھی اگر مجھے نجات دلا سکتی ہے تو صرف تیری رحمت، تیرا رحم اور تیرا کرم. آج بھی میں تیری رحمت اور کرم کا امیدوار ہوں. اللہ فرمائے گا میں سخیوں کا سخی ہوں. جب تو ایک میرا بندہ ہو کر یہ سخاوت کا معاملہ کر سکتا ہے کہ اس نے بندے کو تو نے نیکی نائے فرما دی، تو میں تو سخیوں کا سخی ہوں جب میں تیرے ساتھ سخاوت کا معاملہ کرتا ہوں. اور دونوں کو اللہ تعالیٰ جنت کے اندر داخل فرما دے گا. تو وہ میدان میں شک ایسا ہولناک منظر ہوگا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. یہاں آج بڑی تعداد میں میری دینی اور ایمانی مائیں اور بہنیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، وہ بھی گوش گزار کر لے اور غور سے سن لے کہ یہ دنیا عارضی ہے، یہاں کی ہر چیز عارضی ہے، یہاں کا راحت و آرام عارضی ہے، یہاں کا دکھ اور تکلیف یہ عارضی ہے، اصل راحت و آرام آخرت کا اور اصل دکھ اور درد آخرت کا، اس لیے وہاں کی فکر کرنی ہے. اگر وہاں ہمیں راحت و آرام حاصل کرنا ہے تو دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنے کے لیے اور حبیب رب کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کے لیے اس عارضی دکھ اور تکلیف کو برداشت کر لو، تاکہ اللہ تعالیٰ کے یہاں ہمیں ابدی راحت و آرام نصیب ہو جائے. آج دین سے دوری ہے، احکام اسلام سے دوری ہے، اسلامی زندگی سے بیزاری ہے، بے پردگی کا دور دورہ ہے، ساز اور سنگیت میں امت مسلمہ مبتلا ہے، کتنے بد نصیب جو شراب کے رسیاں ہیں، نشہ آور چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف ان کے دلوں سے نکل گیا، آخرت کی فکر انہیں قطعا نہیں ہے، میرے آقا کی سنتوں سے واقفیت نہیں رکھتے. آج ان کی زندگی کے اندر تقلید ہے تو یورپ کی ہے، یہود و نصارہ کی تہذیب و تمدن کو انہوں نے اختیار کر لیا، دنیا کے اندر غیروں کے طور و طریق پر چل پڑے، وہ دنیا کے اندر غیروں کے زندگی کو اختیار کر رہے ہیں اور اسلام سے بیزاری اختیار کر رہے ہیں. دینی تعلیم سے دوری ہے. ایک عورت، اس کا شوہر بے پناہ مالدار، بڑا دولت مند تھا، اس شوہر کا انتقال ہو گیا، اس نے بے پناہ دولت چھوڑی، بے پناہ جاگیر توڑی، بینک بیلنس بھی بے پناہ، اکلوتا اس کا بیٹا تھا، وہ تو دنیا سے رخصت ہو گیا، لیکن اس عورت کی زندگی کے اندر اسلام نہیں تھا، دینی تعلیم نہیں تھی، اللہ والوں سے وابستگی نہیں، خوف آخرت نہیں، اس لیے دنیا پر اس کی نظر اور دنیا اور مادیت پر اس کی نظر، اس نے اپنے بیٹے کو دنیا کی تعلیم دلوائی، ملک کے اندر اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگریاں حاصل کی، اور جب ملک کے اندر اس نے اعلیٰ تعلیم حاصل کر لی، اس کو بیرون بھیجا، اس کو امریکہ اور برطانیہ بھیجا، کہ اس نے سوچا کہ میرا بیٹا MBBS ڈاکٹر بنے، MD ڈاکٹر بنے،
اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگریاں حاصل کرے، اور اپنے شوہر کی چھوڑی ہوئی دولت کو اس نے اپنے بیٹے کی تعلیم پر خرچ کیا، اور جب وہاں تعلیم مکمل کرنے لگا تو اس نے اپنے ملک کے اندر اپنے شوہر کی چھوڑی ہوئی دولت سے اس نے عالی شان نرسنگ ہوم اور ایک ہاسپٹل بنایا، اس کے اندر بے پناہ کمرے بنائے اور اتنا شاندار بنایا، اور یہ خیال اور تصور کیا کہ میرا بیٹا جب اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے آئے گا اور ڈاکٹر بن کر آئے گا، یہ اس کا پرائیویٹ روم ہوگا، یہاں پیشنٹ کو دیکھے گا اور یہاں مریضوں کو بھرتی کرے گا، یہاں دوست احباب سے ملاقات کرے گا، یہاں وہ کھانا کھائے گا، یہاں ناشتہ کرے گا، یہاں میٹنگیں کرے گا، یہاں مجھ سے ملاقات کرے گا۔ یہ اسپیشل طریقے سے اعلیٰ قسم کا اس نے ہنرسنگ ہوم تعمیر کروایا۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے جب وہ واپس آیا تو خدا کا کرنا اور خدا کی قدرت کا کرشمہ کہ وہ بیمار ہو گیا۔ بیمار ہوا، گھر کے اوپر ڈاکٹروں کو بلایا، علاج کروایا، لیکن جو جو علاج کرتے رہے بجائے شفا ہونے کے مرض میں اضافہ ہوتا رہا، مرض بڑھتا رہا۔ جب کوئی اس کو افاقہ نہ ہوا، ماں نے اس کو اٹھا کر اپنے گھر سے اسپتال کے اندر کسی اچھے اسپتال کے اندر ایڈمٹ کر دیا، وہاں داخل کر دیا، آئی سی یو میں رکھ دیا گیا، لیکن مرض بڑھ رہا ہے۔ دوا جتنی کر رہے ہیں کوئی شفا نہیں، کوئی افاقہ نہیں، اتنا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ مرنے کے قریب ہو گیا۔ ماں ڈاکٹروں سے کہتی ہے کہ تمام انویٹیشن کارڈ تقسیم کر دیے گئے ہیں، دعوت نامے بھیج دیے گئے ہیں، بڑے بڑے ایم ایل اے اور ایم پی او کو دعوت نامے دیے گئے ہیں، ہیلتھ منسٹروں کو دعوت نامے دیے گئے ہیں، اب میرا بیٹا کب شفا یاب ہوگا؟ اور چونکہ تاریخ کا تعین کر دیا گیا ہے کہ فلاں تاریخ میں اس ہاسپٹل اور نرسنگ ہوم کی اوپننگ، ادگھاٹن اور افتتاح ہوگا، میرا بیٹا کب شفا پائے گا؟ اور افتتاح کی تاریخ قریب آ رہی ہے۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اب اس کے مرنے کا وقت قریب آ رہا ہے، اس کی موت قریب آ رہی ہے۔ علاج کرتے رہے لیکن مرض بڑھتا رہا، یہاں تک نتیجہ پہنچا کہ ماں بیٹھی ہوئی ہے اداس، اس نے پوری دولت اپنے بیٹے کی تعلیم پر خرچ کر دی، نرسنگ ہوم بنانے پر خرچ کر دی، اس امید پر کہ میرا بیٹا جب کمائے گا تو اس سے زیادہ دولت حاصل کر لے گا، اس سے زیادہ عیش و آرام کی زندگی میں بسر کروں گی۔ صرف دنیا پر اس کی نظر تھی، مادیت پر نظر تھی، آخرت سے بے خبر تھی، اللہ کی قدرت سے بے خبر تھی، اس لیے پوری دولت اس نے اپنے بیٹے کی تعلیم پر خرچ کی، اپنے بیٹے کے پاس بیٹھی ہوئی ہے، اچانک زور سے چیخ مار کر رونے لگی۔ بیٹا پوچھتا ہے کہ ماں تم کیوں رو رہی ہو؟ تو ماں کہتی ہے بیٹے تیرے باپ نے بے پناہ دولت چھوڑی تھی، میں نے تیری تعلیم پر اور نرسنگ ہوم پر خرچ کر دیا اس امید پر کہ تم کمائے گا اور تمام خرچ کی ہوئی دولت واپس آ جائے گی، ایسو آرام کی زندگی بسر کریں گے، لیکن آج میں تجھے دیکھتی ہوں، اس نرسنگ ہوم کو دیکھتی ہوں، تجھے دیکھتی ہوں، تیری اعلی ڈگریوں کو دیکھتی ہوں، میں تیری تعلیم سے اور اس نرسنگ ہوم سے کوئی فائدہ نہ اٹھا سکی، اس لیے مجھے رونا آ رہا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد بیٹا بھی بہت زور سے چیخ مار کر رویا، ماں چونک گئی اور پوچھا بیٹے تو کیوں رو رہا ہے؟ کہنے لگا کہ اما جان تم تو میری ڈگریوں کو، اس نرسنگ ہوم کو دیکھ کر رو رہی ہو کہ تم میری تعلیم سے کوئی فائدہ نہ اٹھا سکی، لیکن تم نے مجھے اعلیٰ تعلیم دلوائی، اعلیٰ ڈگریاں حاصل کروائی، شاندار نرسنگ ہوم بنوایا، لیکن تم نے مجھے دین کی تعلیم نہ دلوائی، آخرت کی تعلیم سے تم نے مجھے واقف نہ کرایا، مجھے اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیم سے کورا رکھا اور اندھا رکھا، آج میرا آخری وقت ہے، میں اپنے سامنے صرف آگ ہی آگ دیکھ رہا ہوں، جہنم کے بھڑکتے ہوئے شعلے دیکھ رہا ہوں، اور مجھے اسے دیکھ کر رونا آ رہا ہے کہ یہ تمام ڈگریاں، یہ نرسنگ ہوم میرے کام نہیں آ سکا، اور آخرت کے اندر میرا کیا حال ہوگا۔ اس لیے میری مائیں اور بہنیں یاد رکھیں کہ اپنی اولاد کو دیندار بناؤ، دینی تعلیم حاصل کرواؤ،
اس لیے کہ یہ دنیا عارضی ہے، ختم ہونے والی ہے، اللہ تعالیٰ دنیا بقدر مقدر عطا فرمائے گا، لیکن اگر آخرت سے وہ بے خبر رہا، اللہ کا ڈر اس کے دل کے اندر نہیں، تو پھر آخرت کے اندر سوائے پچھتاوے کے کچھ بھی نصیب نہ ہوگا۔ اس لیے میری مائیں اور بہنیں خاص طور سے اس پر توجہ دیں کہ ہمیں اپنی اولاد کو دیندار بنانا ہے، اپنی اولاد کو متقی پرہیزگار بنانا ہے، آخرت کے سنوارنے کی فکر دلانی ہے۔ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا کے اندر آخرت کو بنانے کے لیے بھیجا ہے۔ حضرت بیان کریں گے، حضرت کا بیان نہیں کریں گے، بتائیے کیا نظام ہے۔ جی جن کے دلوں کے اندر آخرت کا خوف پیدا ہو جاتا ہے، واقعی ان کی زندگی قابل رشک ہوتی ہے، چاہے وہ مرد ہوں یا عورت۔ حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ کو دیکھیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور سیرت پر کس درجہ عمل۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باوجود اس کے کہ نبی آخر الزمان، ختم المرسلین اور سید الانبیاء ہیں، آپ معصوم ہیں، دنیا کے اندر آپ کو اللہ کی طرف سے مژدہ سنا دیا گیا، لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّر، اللہ نے آپ کی بخشش فرما دی ہے، دنیا کے اندر خوشخبری دے دی گئی، عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا، اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو شفاعت کبریٰ کا حق دے گا، لواء الحمد آپ کے جھنڈ آپ کو دے گا، تمام انبیاء کرام اور اولین آخرین آپ کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے۔ آپ نے اس دنیا کے اندر یہ بتا دیا کہ انا اول من افتح باب الجنہ، انا ادق باب الجنہ، سب سے پہلا میں وہ شخص ہوں گا جو جنت کے دروازے کو کھٹکھٹائے گا، میں سب سے پہلا وہ ہوں گا جو جنت کے دروازے کو کھولے گا، اور سب سے پہلے جنت میں آپ کو داخلہ نصیب ہوگا۔ اس کے باوجود میرے آقا کے اوپر اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف کس قدر طاری تھا، اس قدر طاری تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر تیز ہواؤں کو دیکھتے تھے، اگر آندھیاں چلتی تھیں، آپ لرز جاتے تھے، کانپ جاتے تھے، آپ کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ جاتا تھا، زرد پڑ جاتا تھا۔ آپ سے جب عرض کیا جاتا تھا اے اللہ کے رسول، جب ہوائیں تیز چلتی ہیں، آندھیاں آتی ہیں، تو آپ کی رنگت کیوں بدل جاتی ہے، آپ کے اوپر یہ لرزہ اور یہ خوف خداوندی کیوں طاری ہو جاتا ہے؟ وہ کہتے تھے کہ تمہیں معلوم نہیں، جب قوم عاد کے اوپر عذاب آیا تھا اور ان کے اوپر ایک بادل جب آتا ہوا دکھائی دیا، تو وہ یہ کہتے تھے کہ یہ وہ بادل ہے جو ہمارے اوپر برسے گا۔ چونکہ کافی دنوں سے بارش بھی نہیں ہو رہی تھی، وہ تو امید لگائے ہوئے تھے، لیکن جو وہ بادل ان کے اوپر آیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر سے ایسی تیز و تند ہوائیں اور آندھیاں بھیجیں، بادیں سرسر بھیجیں کہ جو ان کو زمین سے اٹھاتی تھیں اور آسمانوں کی بلندیوں پر لے جا کر پٹک دیا کرتی تھیں، ان کے سر پھٹ جاتے تھے، بھیجے نکل آتے تھے، ان کے پیٹ پھٹ جاتے تھے، آٹے باہر نکل آتی تھی۔ اللہ تعالی نے مسلسل ایک ہفتے تک ان کے اوپر آندھیوں کا عذاب مسلط رکھا، اور اس کے بعد وہ کھجوروں کے برابر تناور اور قد آور، اتنے لمبے قد والے اور تندرست و توانا اور خوب طاقت والے، ایسے زمین پر بکھرے ہوئے نظر آ رہے تھے، پڑے ہوئے نظر آ رہے تھے، جیسے لمبے اور طویل درخت و کھجوروں کے درخت کو کاٹ کر زمین کے اوپر لٹا دیا گیا ہو، بکھیر دیا گیا ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کا خوف آپ کے اوپر طاری ہو جاتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خوف آخرت، حضرت عثمان
ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو جب انتقال ہو گیا تو ایک صحابیہ کہنے لگی مبارک ہو ان کے لیے، یہ تو جنتی ہیں، اللہ نے ان کو بخش دیا، اللہ کی رحمت ہو ان کے اوپر۔ دفن کیا جانے لگا تو دعائیں دی جا رہی تھیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ یہ بخشے ہوئے ہیں، اللہ نے ان کے ساتھ مغفرت کا معاملہ کیا؟ تو کہتے ہیں کہنے والے کہ اے اللہ کے رسول، یہ تو نیک تھے، یہ متقی تھے، آپ کے سے محبت کرنے والے، اللہ کے احکام پر عمل کرنے والے، آپ کی سنتوں کو اپنانے والے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں واقعی یہی بات ہے، لیکن میں اپنے بارے میں نہیں بتا سکتا کہ اللہ تبارک و تعالی میرے ساتھ کیا معاملہ فرمائے گا۔ یہ خوف آخرت تھا۔ سوال یہاں پیدا ہوگا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ نے خوشخبری دے دی، بشارت سنا دی کہ آپ بخشے بخشائے ہیں، مقام محمود آپ کو ملے گا، شفاعت کبریٰ آپ کو ملے گی، سب سے پہلے جنت میں آپ داخل ہوں گے، پھر آپ یہ کیسے فرما رہے ہیں؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ عشر مبشرہ میں سے ہیں جن کو ایک مجلس کے اندر اللہ کے رسول نے ایک سلسلہ کلام میں جنت کی بشارت سنائی ہے۔ وہ 10 صحابہ کرام ہیں، ان میں سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دوسرے نمبر کے ہیں۔ تو دنیا کے اندر بشارت دے دی گئی، اللہ نے آپ کے قلب پر حق کو جاری فرما دیا، آپ کی زبان سے جو نکلتا تھا حق نکلتا تھا، جس راستے سے آپ گزر جاتے شیطان راستہ بدل دیتا تھا، وسوسہ وہ کیا ڈالتا۔ کتنی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیتیں آپ کی تائید میں نازل فرمائی ہیں۔ تو ایسے جلیل القدر صحابی جو عشر مبشرہ میں سے، لیکن پھر بھی دیکھتے تھے جب مدینے میں کسی کا انتقال ہوتا تو حضرت حذیفہ ابن الیمان اس جنازے میں شریک ہے یا نہیں، اگر شریک ہوتے تو یہ نماز جنازہ میں شریک ہوتے، وہ نہیں ہوتے تو نماز جنازہ میں شریک نہیں ہوتے۔ اور پھر بار بار پوچھتے اے حذیفہ، تم تو صاحب السر ہو، تم تو اللہ کے رسول کے رازداں ہو، منافقین کے بارے میں آپ کو بتا دیا گیا ہے، نام بہ نام آپ کو خبر دے دی گئی ہے۔ اس لیے حضرت حذیفہ نے فرمایا کہ مجھے وہ علم دیا گیا ہے، اگر میں اس کو زبان پر لے آؤں اور لوگوں کے سامنے ظاہر کر دوں تو لوگ میرے گلے کو کاٹ دیں، میرے حلقوم پر خنجر کو پھیر دیں۔ اس لیے حضرت حذیفہ ابن الیمان ان رازوں کو ظاہر نہیں کرتے تھے۔ تو پوچھتے تھے حذیفہ ذرا بتاؤ تو صحیح، ان منافقین میں کہیں اللہ کے رسول نے میرا نام تو نہیں بتایا ہے؟ جب خوشخبری سنا دی گئی ہے پھر آخر کیوں یہ خدشہ اور وسوسہ ہے؟ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے کیا بہترین اور لطیف توجیہ فرمائی ہے۔ وہ اللہ کے بندے جن کے اوپر اللہ کے خوف کا غلبہ ہوتا ہے، اللہ کی خشیت غالب ہوتی ہے، جو صاحب حال ہوتے ہیں باوجود اس کے کہ خوشخبری مل گئی ہے، لیکن ان کی نظر اللہ کی عظمت پر، ان کی نظر اللہ کی سمدیت پر، ان کی نظر اللہ کی شان بے نیازی پر۔ اللہ نے وعدہ فرما دیا کہ جنت میں داخل، اللہ نے وعدہ فرما دیا حضرت عمر جنت میں جائیں گے، اللہ نے وعدہ فرما دیا اور وعدہ ہے کہ اللہ کے رسول سب سے پہلے جنت میں، اللہ کے رسول بخشے بخشائے، لیکن اللہ کسی کا محتاج نہیں۔ اگرچہ اللہ وعدہ خلاف ورزی نہیں کرے گا، لیکن اگر اللہ اپنے وعدے کو پورا نہ کرے، کون ہے وہ طاقت جو اللہ کے ہاتھ کو پکڑ لے اور اللہ سے پوچھ سکے کہ اللہ تو نے وعدہ پورا کیوں نہیں کیا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ غالباً فرماتے ہیں کہ اگر تمام کے لیے جنت کا فیصلہ کر دیا جائے اور ایک کے لیے فیصلہ کر دیا جائے جہنم ہی ہے، مجھے اندیشہ ہے کہ وہ جہنم میں جانے والا اکیلا کہیں میں تو نہیں، اور مجھے امید ہے اللہ کی رحمت کی سب کے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیا جائے اور میرے لیے اور ایک کے لیے فیصلہ کر دیا جائے جنت کا، مجھے امید ہے اللہ کی رحمت سے وہ ایک جنت میں جانے والا میں ہوں گا۔ تو جن کے اوپر اللہ کی عظمت ہوتی ہے، جن کے قلب اور دل اللہ کی عظمت سے معمور ہوتے ہیں، جن کے اوپر اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف، اللہ کی خشیت کا غلبہ ہوتا ہے، جو اللہ کی شان بے نیازی پر نظر رکھتے ہیں، وہ جانتے ہیں اللہ سے کوئی باز پوس کرنے والا
نہیں، اللہ سے کوئی پوچھنے والا نہیں، اللہ کے معاملے میں کوئی روک ٹوک کرنے والا اور دخل اندازی کرنے والا نہیں، اللہ کس کے لیے کیا فیصلہ کر دے کوئی نہیں جانتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اللہ کی معرفت رکھنے والے اور اللہ کی شان سمدیت، اللہ کی شان بے نیازی سب سے زیادہ میرے آقا کے سامنے، اللہ کا جلال سب سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے۔ اسی جلال کا اثر، اسی عظمت خداوندی کا اثر، اسی خوف الہی خشیت خداوندی کا اثر کہ آپ ڈر رہے ہیں، رو رہے ہیں، ہواؤں راجیوں کے چلنے سے لرز جاتے ہیں، آپ فرماتے ہیں مجھے معلوم نہیں کہ میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا، لیکن جب اللہ کی جمال پر نظر ہے، اللہ کی رحمت پر نظر ہے تو آپ فرماتے ہیں سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گا، شفاعت کبرا مجھے ملے گی، مجھے اللہ تعالیٰ نے حوض کوثر عطا فرمایا ہے، لواء الحمد میرے ہاتھ میں ہوگا، میں سید ولد آدم ہوں، تمام میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے، سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں کھٹکھٹاؤں گا۔ جب شان رحمت پر نظر ہوتی ہے تو میرے آقا یہ فرماتے ہیں۔ حضرت عمر یہ بھی اہل حال ہے، صاحب الحال اللہ والے ہیں، ان کے اوپر بھی جب اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر اور اللہ کی عظمت ان کے دل پر اس کا خیال آتا، اللہ کی شان بے نیازی پر نظر رکھتے، اللہ کی شان سمدیت پر نظر ہوتی تو پھر وہی کہتے اے حذیفہ بتا دو کہیں میرا نام تو منافقین میں نہیں ہے، اے حذیفہ بتا دو کہیں میرا نام تو منافقین میں نہیں ہے۔ اسی عظمت کی وجہ سے اور شان بے نیازی کی وجہ سے پکارتے، اگر ایک جہنم کا فیصلہ ایک کے لیے کیا جائے گا مجھے ڈر ہے کہ وہ جہنم میں جانے والا کہیں میں تو نہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے وعدہ فرمایا ہے ایمان والوں سے جنت کا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جو ڈر رہے ہیں اور خوف طاری ہے اور پوچھتے ہیں کہیں میرا شمار منافقین میں تو نہیں، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ خلوص قلب سے پڑھ لے گا وہ جنت میں جائے گا۔ اب اللہ تبارک و تعالی نے یہ وعدہ فرمایا، اللہ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خوشخبری سنا دی، لیکن یہ اللہ کا وعدہ مطلق ہے یا مقید؟ مطلق فرمایا ہے لیکن اللہ کا وعدہ یہ مقید ہے۔ حضرت عمر فاروق یہ سمجھتے تھے کہیں کسی قید کے ساتھ تو مقید نہیں کر دیا، اب مقید فرمانے کے ساتھ بھی اس کی دو صورتیں ہیں، کبھی قید کو ذکر کر دیا جاتا ہے اور کبھی قید کو ذکر نہیں کیا جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یہ سمجھ رہے ہیں اگرچہ اللہ کے رسول نے مجھے جنت کی بشارت سنا دی، جنت کی خوشخبری سنا دی، لیکن کہیں وہ کسی قید کے ساتھ تو مقید نہیں اور اس قید کو ذکر نہیں کیا، ہو سکتا ہے وہ قید میرے اندر نہ پائی جا رہی ہو یا آخری وقت میں وہ میرے اندر قید نہ پائی جائے اور کہیں اللہ تعالیٰ مجھے جہنم کا ایندھن نہ بنا دے، اس لیے حضرت عمر فاروق پر اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف طاری ہو جاتا تھا۔ جیسا کہ حضرت معاذ ابن جبل کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف رخصت کیا، بہت ساری نصیحتیں فرمائیں، یہ بھی فرمایا دیکھو ریاکاری شرک ہے، تکبر مت کرنا، اور جب واپس آئے تو چونکہ آپ نے فرما دیا تھا ہو سکتا ہے اس سال کے بعد تمہاری میری ملاقات نہ ہو، اور جب تم مدینہ آؤ تو تمہارا گزر میری مسجد پر اور میری قبر اور میرے روزے پر سے ہو۔ جب میرے آقا نے اپنی جدائی اور فراق کی خبر دی تو حضرت معاذ ابن جبل پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، سسکیاں لینے لگے، اور پھر وہ چلے گئے، میرے آقا اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اور جب واپس تشریف لائے تو روزہ اقدس کے پاس سار و قطار رو رہے ہیں، کھڑے ہونے کی بھی تاب و طاقت نہ رہی، روتے روتے بیٹھ گئے،
حضرت عمر فاروق وہاں سے گزرے اور پوچھتے ہیں معاذ کیوں رو رہے ہو؟ تو کہتے ہیں اللہ کے رسول نے مجھے نصیحتیں فرمائی تھی، ہو سکتا ہے ان نصیحتوں پر میں عمل پیرا نہ رہا، آپ نے یہ فرمایا تھا تھوڑی سی ریاکاری بھی شرک ہے، غرور اور تکبر مت کرنا، کہیں ایسا تو نہیں میں اللہ کے رسول کی نصیحتوں پر عمل نہ کر سکا اور میں کہیں جہنم کا ایندھن نہ بن جاؤں۔ بہرحال یہ ان کے اندر اللہ کا ڈر، خوف آخرت، خشیت خداوندی اس درجے تھی، ہر وقت لرستے تھے، کانپتے تھے اور ڈرتے تھے۔ عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ کا جب آخری وقت آیا، وہ جو دن کے اندر اللہ کے راستے میں نکلتے تھے، گھوڑے پر جو گرد غبار لگ جاتا تھا اسے جھاڑتے تھے اور اس کی اینٹیں بنائی گئی، اور جن خلوں سے حدیثیں لکھتے تھے ان کی چھیلنوں کو جمع کرتے تھے، اور آخری وقت میں یہ کہنے لگے جب میں مر جاؤں تو میرے غسل کے پانی کو گرم کرنا اس قلموں کی چھیلن سے، اور یہ اینٹیں جو اللہ کے راستے کے غبار میرے بدن اور گھوڑے پر لگا ہے، ان اینٹوں کو میری قبر کے اندر دفن کر دینا، میں اللہ کی بارگاہ میں کوئی نیک عمل لے کر نہیں جا رہا ہوں۔ کتنا ڈر اور کتنا خوف۔ اور پھر اپنے شاگردوں سے کہا مجھے چارپائی سے اتار کر زمین پر لٹا دو۔ شاگرد حیرت میں پڑ گئے، کہا جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو۔ شاگردوں نے ادب و احترام کے ساتھ چارپائی سے اٹھایا، زمین پر لٹا دیا۔ بڑھاپے کا عالم، داڑھی کے بال، سر کے بال سفید ہو گئے، داڑھی کو زمین پر رگڑنے لگے اور کہنے لگے اے اللہ تو عبداللہ ابن المبارک کے بڑھاپے پر رحم فرما، اے اللہ عبداللہ کے اوپر رحم فرما، کرم کا معاملہ فرما، میرے نام اعمال میں کوئی نیکی نہیں، صرف تیری بارگاہ میں یہ اپنا بڑھاپا، یہ زوفنا توانی اور کمزوری لے کر آ رہا ہوں۔ کتنی حدیثیں لکھی ہیں بخاری کے اندر، ان کی سندوں سے حدیث منقول، اور کتنے شاگردوں نے ان سے استفادہ کیا۔ اپنے وقت کے محدث، اپنے وقت کے فقیر، اپنے وقت کے صوفی، اپنے وقت کے اللہ والے، یہ ایسے انہوں نے کارنامے انجام دیے ہیں جو رہتی دنیا تک آسمان پر چمکتے ہوئے ستاروں کی طرح باقی رہیں گے۔ لیکن اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف اس درجے تھا کہ آخری وقت میں رو رہے ہیں اور گڑگڑا رہے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں اے اللہ تو عبداللہ کے بڑھاپے پر رحم فرما، عبداللہ کے بڑھاپے پر رحم فرما۔ اور آج امت مسلمہ کا یہ حال کہ شراب کے جام ہاتھ میں ہے، ہماری پارٹیوں میں، مسلمانوں کی تقریبات میں بے محابہ، بے پردہ، بے حجاب بھی کا دورہ ہے، مردوں اور عورتوں کے مخلوط اجتماع ہے، ڈسکو ڈانس کے اندر، رقص و سرود کے اندر، ساز اور سنگیت اور موسیقی کے اندر مبتلا ہے، یہ طبلہ اور یہ سارنگی اور یہ مٹکتے ہوئے کولے اور ساز کی دھن پر اور سنگیت پر یہ ناچ اور یہ رقص، آج یہ امت مسلمہ کا حال ہے جس کو میرے آقا مٹانے کے لیے آئے۔ آج امت مسلمہ اسی راہ پر چل رہی ہے اور اپنے لیے اس دنیا کے اندر جہنم میں جانے کے اسباب فراہم کر رہی ہے۔ ہماری تقریبات غیر مسلموں کی طرح، چاہے خوشی کی ہو یا غم کی ہو، نماز اور روزے سے دور، ہماری تہذیب اور تمدن اسلامی نہیں، ہماری وضع قطع اسلامی نہیں، پھر بھی ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں۔ ایک وہ خیر القرون کے لوگ اور وہ تابعین اور تبع تابعین اور صحابہ اکرام اور وہ اولیاء اکرام اور اللہ والے، اگر آج ان کے واقعات کو بیان کیا جاتا اور سنا جاتا ہے تو لوگ میں بھی حیرت اور میں بھی استعجاب۔ آج اگر وہ ہمارے زمانے میں موجود ہوتے اور امت مسلمہ کا حال دیکھتے اور ہم ان کا حال دیکھتے تو ہم تو یہ تصور کرتے کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ انسان سے کوئی اعلیٰ درجے کی یہ مخلوق ہے، اور وہ ہمیں دیکھتے تو ہمارے مسلمان ہونے پر شک کرتے کہ یہ کیسے مسلمان ہیں جو آج جنہوں نے اسلامی زندگی کو چھوڑ دیا اور ترک کر دیا۔ میری مائیں اور بہنیں بھی گوش گزار کر لیں اور اپنے دل و دماغ کے اندر یہ پیوست کر لیں کہ حضرت رابعہ بصریہ کتنی اللہ والی اور اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف ان کے دل کے اندر کیسا رچا اور بسا تھا کہ بچپن ہی سے اللہ کی طرف متوجہ،
بچپن سے ہی عبادت کا شوق اور ذوق، بچپن ہی کے اندر بیچاری یتیم ہو گئی اور بسرے کے اندر ایسا قحط پڑا کہ لوگ ایک دوسرے کو بالکل بھول گئے، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں۔ یہ چار بہنیں جو اسماعیل کی بیٹیاں تھیں، اس قحط کے زمانے میں فقر و فاقے کے عالم میں پیٹ دھسے ہوئے، آنکھیں اندر کو ہیں، چہرے مرجھائے ہوئے ایک چوراہے پر کھڑی ہوئی ہیں اور کسی سے صرف ایک لقمے کی ضرورت پورا کرنے کے لیے کھڑی ہوئی ہیں۔ اسماعیل ایک شخص عتیق نامی تاجر وہاں سے گزرتا ہے، اس نے جب دیکھا تو یہ چھوٹی بچی اس کو بہت پسند آئی۔ اس نے کہا کہ تم کچھ اللہ سے نہیں مانگتی؟ تو یہ کہتی ہے جی تم کسی سے اپنی ضرورت کی ضرورتوں کو نہیں رکھتی یا کسی سے کچھ نہیں مانگتی؟ تو وہ کہتی ہے رابعہ بصریہ حالانکہ کم سن ہے، کم عمر ہے، میں مانگ رہی ہوں کہ پھر تمہیں ملتا نہیں کہ جس سے میں مانگ رہی ہوں وہ مجھے عطا کرے گا، یعنی میں اللہ سے مانگ رہی ہوں۔ یہ بہت پسند آئی، ان کی بہنوں سے کہا تم مجھے میرے ہاتھ اس کو فروخت کر دو، میں اتنے تمہیں دولت دوں گا کہ تم عیش و آرام کی زندگی بسر کرو گی۔ فقر و فاقے سے اور قحط سالی سے مجبور ہو کر تینوں بہنوں نے اپنی بہن کو عتیق نامی تاجر کے ہاتھ فروخت کر دیا اور پھر زندگی میں کبھی ملنا نصیب نہ ہوا۔ ایک دوسرے کو حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہی ہیں اور رابعہ بیچاری رخصت ہو گئی۔ بچپن سے ہی اللہ کا عبادت کا شوق۔ ایک مرتبہ عتیق نے دیکھا کہ اس کی جھونپڑی میں اور کمرے میں دھور چراغ جل رہا ہے، یہ دبے دبے پیر چلا جا کر دیکھا کہ اندھیرے میں چراغ کیوں روشن ہے۔ جب قریب پہنچا تو دیکھا کہ رابعہ بصریہ بھی کمسنی کے عالم میں اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہے، رو رہی ہے، سسکیوں کی آواز آ رہی ہے اور کہہ رہی ہے میرے پروردگار، دن کے اندر میں اپنے آقا کی خدمت میں مشغول رہتی ہوں، تیرا منادی اور ندا دینے والا پکارتا ہے تیری طرف، لیکن میں اپنے آقا کی خدمت میں اتنی مشغول کہ میں تیری عبادت کی طرف نہیں آتی، تیری طرف میرے قدم نہیں اٹھتے۔ جب رات کو وقت آتا ہے تو اے اللہ میں تیرے حضور حاضر ہوں، جو مجھ سے کوتاہی ہوئی ہے اس کو معاف کروا، اور رو رہی ہے، سسک رہی ہے، آنکھوں سے آنسو روا دوا ہے۔ ان کی یہ دعائیں اس عتیق نامی تاجر کے اوپر ایسی اثر کرتی ہیں کہ اس کے اوپر لرزہ طاری ہو گیا، واپس آیا، پوری رات کروٹیں بدلتے بدلتے گزار دی۔ صبح ہوئی تو رابعہ بصریہ جب اس کی خدمت کے لیے حاضر ہوتی ہے تو وہ پوچھتا ہے کیا میں نے تمہارے اوپر کوئی ظلم کیا ہے، کیا کوئی زیادتی کی ہے؟ کہا کچھ نہیں، کہا میں تمہیں آزاد کرتا ہوں لیکن یہ درخواست کرتا ہوں اگر تمہاری شان میں کوئی گستاخی ہوئی ہو، مجھ سے کوئی تکلیف پہنچی ہو، خدا را معاف کرنا۔ رابعہ بصریہ نے اس کے لیے دعا دی، مغفرت کی دعا دی اور یہ آزاد ہو گئی، اللہ کی عبادت کے لیے فارغ ہو گئی۔ اللہ کا ڈر اور خوف آخرت کس درجے تھا؟ اس درجے کہ ایک مرتبہ ان کی خدمت کے اندر بھنی ہوئی مرغی پیش کی گئی اور جیسے ہی ہدیہ دینے والے نے پیش کی ہے فوراً آنکھوں سے آنسو روا اور رونے لگی۔ وہ کہتے ہدیہ دینے والا کہتا ہے اے رابعہ کیا ہوا؟ کیا ہم سے کوئی تکلیف پہنچی ہے؟ کیا کوئی واقعہ یاد آ گیا؟ کیا تمہیں کوئی دکھ ہے، کوئی درد ہے؟ کہنے لگی نہیں، بلکہ مجھے یہ بھنی ہوئی مرغی دیکھ کر عالم آخرت یاد آ گیا، اور وہ عالم آخرت اس لیے یاد آیا کہ اس دنیا کے اندر جب اس مرغی کو بھونا گیا تو بھوننے سے پہلے اس کو ذبح کیا گیا، اس کی روح پرواز کر گئی اور اس کے بعد تلا گیا، بھونا گیا، فرائی کیا گیا، تو اسے کوئی بھوننے کی اور فرائی کرنے کی اذیت اور تکلیف نہیں ہوئی۔ جب عالم آخرت برپا ہوگا، میدان محشر میں حساب و کتاب کے بعد جب جہنمی جہنم میں جائیں گے تو انسانوں کو اللہ تعالیٰ ذبح نہیں کرے گا، بلکہ زندہ ان کو جہنم کی آگ کے اندر بھونا جائے گا اور چلایا جائے گا۔ ہم سے بہتر تو یہ دنیا کی مرغی ہے کہ اسے بھوننے سے اور جلانے سے پہلے کم سے کم اسے ذبح کر دیا گیا کہ وہ اس اذیت اور تکلیف کو محسوس نہ کر سکی،
لیکن عالم آخرت کے اندر گناہگاروں کو جب جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا تو وہ کس قدر اذیت اور تکلیف محسوس کریں گے، اس اذیت اور تکلیف کو اور جہنم کی آگ کو اور آخرت کے عذاب کو یاد کر کے مجھے رونا آ گیا۔ جس کی زندگی کے اندر ایسا اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف پیدا ہو جائے، یقیناً اس کی زندگی قابل رشک ہوتی ہے، اور وہ دینی ایمانی ماں اور بہن اللہ کی مٹھی اور فرما بردار بندی، برگزیدہ بندی بن جاتی ہے اور قابل رشک اس کی زندگی ہوتی ہے۔ اللہ تعالی وہی ڈر اور وہی خوف ہمارے اندر اور وہی فکر آخرت ہمارے اندر اور ہمارے مسلمان خواتین کے دلوں کے اندر پیدا فرما دے۔ حضرت حفصہ جو محمد ابن سیرین کی بہن ہے، بڑی نیک متقیہ، جب رات آتی تھی تو رات آنے کے بعد مسلح بچھاتی، پوری پوری رات روتے روتے گڑ گڑاتے گزار دیا کرتی تھی۔ ان کی ایک باندھی تھی، وہ نہیں جانتی تھی کہ خوف آخرت کیا ہوتا ہے، اللہ کا ڈر کیا ہوتا ہے۔ وہ یہ کہتی تھی کہ اس حفصہ بنت سیرین سے معلوم نہیں کون سا گناہ ہو گیا، زمانہ دراز گزر گیا، لمبا عرصہ بیت گیا، میں یہی دیکھتی ہوں کہ جب رات آتی ہے تو یہ مسلح بچھا کر اس کے اوپر سجدہ ریز ہو جاتی ہے اور پوری پوری رات اللہ کی بارگاہ میں روتے روتے گڑ گڑاتے گزار دیتی ہے۔ کون سا وہ گناہ ہے جو آج تک اللہ تعالی نے ان کو معاف نہیں کیا اور اسی کے لیے دعا مانگتی ہے اور اللہ سے مغفرت طلب کر رہی ہے۔ ہر انسان گناہگار ہے، کلکم بنو آدم، کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، تمام انسان گناہگار ہے، لیکن بہترین گناہگار وہ ہے جو ندامت اور پشیمانی کے آنسو اللہ کی بارگاہ میں بہائیں۔ التائب من الذنب کما لا ذنب لہ، اپنے گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہو جاتا ہے جیسا اس نے کوئی گناہ ہی نہیں کیا ہے۔ وہ جہنم جس کو دنیا کے تمام سمندر بجھا نہیں سکتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو دو قطرے بے پناہ پسند ہے، ایک اللہ کے راستے میں اس کے خون کا قطرہ گرنے والا اور دوسرا اللہ کے خوف سے، آخرت کے ڈر سے اس کی آنکھوں سے بہنے والا آنسو کا قطرہ، یہ اللہ کو بے پناہ پسند ہے، یہ جہنم کی آگوں کو بجھا دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ ایسے جو اللہ کے ڈر سے اللہ کے خوف سے روتا ہے، اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے اس کو محفوظ رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے گا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، جگر پاشۂ رسول، جگر گوشۂ رسول، سیدت نسائی اہل جنہ، تمام جنتی عورتوں کی سردار، جب رات آتی تھی اللہ کی بارگاہ میں کھڑی ہوتی تہجد کی نیت سے اور پوری پوری رات اللہ کی بارگاہ میں تہجد پڑھتے پڑھتے گزار دیتی، اور پھر جب سحر کا وقت ہوتا تو اللہ کی بارگاہ میں بڑے حسرت بھرے انداز سے عرض کرتی تھی، اے اللہ تیری راتیں بھی کتنی چھوٹی ہو گئی ہیں کہ میں دو رکعت صحیح طریقے سے ادا بھی نہیں کر پائی۔ جب اللہ کی محبت دلوں کے اندر ایسے بیٹھ جاتی ہے اور اللہ کا خوف آخرت کا ڈر دلوں کے اندر ایسا پیوست ہو جاتا ہے تو پھر راتوں کی عبادت میں ایسی لذت ہوتی ہے کہ رات گزر جاتی ہے اور عبادتوں میں لذت حاصل کرتے کرتے رات کے گزرنے کا پتا بھی نہیں چلتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی وہی ڈر اور وہی خوف اور وہی فکر آخرت ہمارے دلوں کے اندر پیدا کر دے۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا سلسلہ اللہ تعالی نے اس دنیا کے اندر اسی لیے جاری فرمایا ہے کہ وہ دنیا کے اندر آئے اور اسلامی زندگی کا سبق پڑھائے کہ دیکھو اے اللہ کے بندو، اس دنیا کے اندر آئے ہو آخرت بنانے کے لیے، اللہ کی عبادت کرنے کے لیے، انبیاء کرام غیروں سے ہٹا کر اللہ کے در پہ جھکانے کے لیے آتے ہیں، سب سے رشتہ ختم کر کے اللہ سے رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے آتے ہیں، تم اپنے کے بھی حقوق ادا کرو، بندوں کے حقوق کو ادا کرو، اللہ کے حقوق کو بھی ادا کرو، بقدر ضرورت جتنی دنیا کے اندر تمہیں رہنا ہے اتنی دنیا کے اندر محنت کرو،
دنیا کو بھی کماؤ، لیکن جتنی مدت کے لیے تمہیں آخرت میں رہنا ہے اور جتنا عرصہ وہاں گزارنا ہے اتنی ہی محنت تمہیں آخرت کے لیے کرنی ہے. اور ظاہر ہے آخرت کا عالم بے حد و حساب، جس کی کوئی حد و نہایت نہیں ہے، کبھی ختم نہ ہونے والا دن، کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی. اس لیے ہمیں اس آخرت کے لیے اسی درجے محنت کرنی ہے اور اس دنیا کے اندر اسلامی زندگی کو ہمیں اختیار کرنا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الدنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے. ایک فارسی کا شعر ہے، گندم از گندم برویت، جو از جو، از مکافات عمل غافل مشو. اس دنیا کے اندر اگر گیہوں بو گے تو گیہوں کاٹو گے، آخرت کے دنیا کے اندر اگر گیہوں بو گے تو گیہوں ہی کاٹو گے، اگر جو بو گے تو جو ہی کاٹو گے. دنیا کے اندر کوئی شخص اگر گیہوں کی فصل لگائے تو وہ یہ امید نہیں کرتا کہ مجھے چنے یا جو کی فصل ملے گی. اگر کوئی انار کا درخت لگاتا ہے تو وہ کبھی بے وقوفی نہیں کرتا کہ اس کے اوپر آم کے پھل آئیں گے، بلکہ وہ یقین رکھتا ہے کہ میں نے اس دنیا کے اندر انار کا درخت لگایا ہے تو انار ملے گا، آم کا درخت لگایا ہے تو آم ہی ملیں گے، گیہوں بویا ہے تو گیہوں کی فصل کاٹوں گا، جو کو بویا ہے، باجرے کو بویا ہے تو جو اور باجرے ہی کی فصل کاٹوں گا. اسی طرح اس دنیا کے اندر ہم نے جو کچھ عمل کیا ہے آخرت کے اندر اس کا وہی بدلہ ملے گا. اگر اچھے اعمال کیے ہیں اللہ کے وعدے کے مطابق، اگرچہ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے، لیکن ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا، لیکن اگر اس کے خلاف بھی کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ مختار کل ہے، کوئی اس سے باز پرس کرنے والا نہیں. تو اللہ کے وعدے کے مطابق جیسے عمل کرو گے آخرت کے اندر ویسے ہی اس کا بدلہ ملے گا. اچھے عمل کیے تو اچھا بدلہ، برے عمل کیے تو برا بدلہ، اور اس دنیا کے اندر بھی اچھے اعمال کا بدلہ اللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ اچھائی اور خیر کی شکل میں عطا فرماتا ہے، اپنے فضل اور رحمت کی شکل میں عطا فرماتا ہے. کوئی اس دنیا کے اندر اگر گناہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس بدعملی اور گناہ کا عذاب اس دنیا کے اندر کسی نہ کسی درجے میں عطا فرماتا ہے، اگرچہ وعدہ خداوندی کے مطابق پورا پورا نیکیوں کا اور گناہوں کا، اچھائیوں کا اور برائیوں کا بدلہ عالم آخرت کے اندر ملے گا. اللہ نے نیک اعمال کے اندر بھی اثرات اور تاثیر رکھی ہے اور برے عمل کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے تاثیر رکھی ہے. برا اچھا عمل پایا جائے گا، اس کے اثرات اور اس کے نتائج مرتب ہوں گے. برا عمل، بدعملی، اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی اور اسلامی زندگی سے انحراف اور روگردانی پائی جائے گی، اس کے نتائج اور اس کے اثرات مرتب ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے خواص رکھے ہیں، تاثیرات رکھی ہیں ہر چیز کے اندر. جی اللہ نے اس کائنات کو بنایا، کائنات کی اشیاء کو بنایا، تمام مخلوق کو پیدا کیا ہے، جس نے پیدا کیا ہے اس مخلوق کے اندر اور اشیاء کے اندر اللہ نے خواص اور تاثیرات بھی رکھے ہیں. مثال کے طور پر اللہ نے آگ کو پیدا کیا، جلانے کی تاثیر اور جلانے کی خاصیت اس کے اندر رکھی. اللہ نے چھری کو بنایا اور پیدا کیا تو کاٹنے کی تاثیر اور خاصہ اس کے اندر رکھ دیا ہے. اللہ نے برف کو پیدا کیا تو ٹھنڈک کا اثر اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر رکھ دیا ہے. یہ اللہ کی قدرت ہے کہ جب چاہے اس تاثیر کو چھین لے. اگر آتش نمرود کے اندر حضرت ابراہیم کو ڈالا جاتا ہے، اللہ اس کو بردم و سلامہ بنا دیتا ہے، گل و گلزار بنا دیتا ہے. حضرت اسماعیل کے حلقوم اور گلے پر اگر چھری چلائی جاتی ہے، اگرچہ کاٹنے کی خاصیت تو تاثیر اس کے اندر، لیکن اللہ نے چھین لی اور وہ چھری ان کے گلے پر اثر نہ کر سکی. پانی کے اندر ڈبونے اور غرق کرنے کی تاثیر ہے، لیکن جب حضرت موسیٰ
دریائے نیل کے اندر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کی تاثیر و خاصے کو چھین لیتا ہے اور دریائے نیل کی موجے پہاڑوں کی طرح منجمد شکل میں کھڑی ہو جاتی ہیں اور ان کو غرق نہیں کرتی، لیکن وہی دریائے نیل کی موجے فرعون اور فرعونیوں کے لیے موت کا سامان بن جاتی ہے۔ تو جب چاہے اللہ تعالیٰ تاثیر کو چھین لے، لیکن عام سنت اللہ کی اور عام عادت اللہ کی اور اللہ کا طریقہ یہ ہے جب وہ چیز پائی جائے گی، اس کی تاثیر پائی جائے گی، اس کا خاصہ پایا جائے گا، ایسے ہی اچھے عمل پائے جائیں گے تو اچھا بدلہ ملے گا، برے عمل پائے جائیں گے برا بدلہ ملے گا۔ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری ہوگی تو دنیا کے اندر بھی اچھا بدلہ اور آخرت کے اندر پورا پورا اچھا بدلہ۔ بدعملی اور نافرمانی پائی جائے گی، دنیا کے اندر سزا ملے گی اور پوری پوری سزا اللہ آخرت میں عطا فرمائے گا۔ اس دنیا کے اندر شیطان نے نافرمانی کی ہے، اللہ کی رحمت سے دھتکار دیا گیا، قیامت تک ملعون قرار دے دیا گیا۔ یہ نافرمانی اور اللہ کی حکم دولی کا نتیجہ دنیا کے اندر ظاہر ہوا کہ وہ ملعون اور راندہ درگاہ قرار دے دیا گیا۔ اس دنیا کے اندر قوم عاد نے اللہ کی نافرمانی کی، اس نافرمانی کا اور اللہ کے احکام سے سرتاپی اور بغاوت کا نتیجہ اور اثر یہ ظاہر ہوا کہ اللہ نے ان کے اوپر آندھیوں کا عذاب بھیجا جو تمام کے تمام ہلاک کر دیے گئے، موت کی نیند سلا دیے گئے۔ وہ قوم ثمود اور قوم صالح جنہوں نے اپنے نبی کی نافرمانی کی، زلزلے میں مبتلا کیے گئے، حضرت جبرائیل کی چنگھار سے ان کے دل شق ہو گئے، ان کے کلیجے پھٹ گئے اور پہاڑوں کے محلات اور قلعوں کے اندر ہمیشہ کے لیے مون کی نیند سلا دیے گئے۔ وہ بدعملی تھی دنیا کی، وہ نافرمانی تھی دنیا کے اندر، اور نبی کی نافرمانی، اللہ کے آکام سے بغاوت قوم شعیب نے کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک سائبان اور ایک بادل اور ایک ابر بھیجا، تمام لوگ اس کے اندر جمع ہوئے اور اللہ نے آگ برسائی، تمام کے تمام جلا کر راک کا ایک ڈھیر بنا دیے گئے، خاکستر کر دیے گئے۔ بدعملی اور اللہ کی نافرمانی کا نتیجہ اثر اس دنیا کے اندر ظاہر ہوا۔ قوم لوط جو طرح طرح کی بدعملی کے اندر مبتلا تھی، جانوروں کو لڑاتے تھے، کبوتروں کو اڑاتے تھے، گزرنے والوں کو پریشان کرتے تھے، آنکھوں سے اشارے کرتے تھے، مجلسوں کے اندر کھڑے ہو کر ریک و آواز کے ساتھ زور سے خارج کرتے تھے، قہقہے مار کر اس کے اوپر ہنستے تھے، مہمانوں کے ساتھ بدتمیزیاں کرتے تھے۔ سب سے بڑی بدعملی ہم جس پرستی کے اندر مبتلا تھے، بدعملی کے اندر مبتلا تھے، اپنے ہم جنسوں سے اپنی خواہشوں کو پورا کرتے تھے۔ پوری سزا آخرت کے اندر ملے گی، لیکن دنیا کے اندر اللہ نے یہ اثر اور یہ نتیجہ ظاہر فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ان صدوم کی بستیوں اور آبادیوں کو اپنے پر سے آسمانوں کی بلندیوں پر لے گئے اور وہاں سے الٹا کر کے ان کو پٹخ دیا گیا، اور پھر آگ کے دہکتے ہوئے ان کے اوپر پتھر برسائے گئے، نامزد پتھر برسائے گئے، اور ان کی آبادیاں بحر مردار کی شکل میں تبدیل کر دی گئیں۔ آج بھی بحر مردار کی وہاں ان کی آبادیوں میں دیکھ سکتے ہو۔ ان کی بدعملی اور اللہ کی نافرمانی کی نحوست کا نتیجہ کہ اس کے اندر کوئی جاندار زندہ نہیں رہتا، کوئی بحر مردار سے اور جھیل کا پانی پی لیتا ہے زندہ نہیں رہتا۔ وہاں آسمان سے برسے ہوئے پتھر آج بھی سیاہ اور کالے نظر آتے ہیں، خاردار جھاڑیاں اور دور تک پھیلی ہوئی ویرانی وہاں آج انہوں نے کے عمل بد کی اور نافرمانیوں کی شہادت اور گواہی دے رہی ہیں۔ پہلی قوموں کے اوپر عذاب آیا، چاہے قوم تبا ہو، اصحاب الایکا ہو، اصحاب الرس ہو، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ہو، قوم لوط ہو، یا اسی طرح فرعونی ہو، قبطی ہو، پہلی قوموں کے اوپر عذاب آئے اللہ کی نافرمانی کے نتیجے میں، تو یہ اللہ نے طاعت کے اندر بھی اثر رکھا ہے، نافرمانی کے اندر بھی اثر رکھا ہے، دنیا کے اندر بھی اللہ کی طاعت فرما برداری کرنے کا ہمیں بدلہ ملتا ہے۔ آخرت اور
پورا پورا بدلہ آخرت میں ملے گا. نافرمانی اور بدعملی کا بھی اس دنیا کے اندر بدلہ ملتا ہے اور پورا پورا بدلہ اللہ آخرت میں عطا فرمائے گا. اس دنیا کے اندر کتنی پریشانیاں اور مصیبتیں آتی ہیں, ہماری توجہ ادھر نہیں جاتی اور ہم اپنی بدعملی اور نافرمانیوں سے غافل, اور اللہ کا جو یہ عذاب آ رہا ہے اس سے ہماری غفلت. وما اصابكم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ظہر الفساد فی البر والبحر. خشکی میں اور تری میں سب میں فساد برپا ہو گیا. کس کی وجہ سے؟ انسانوں کی بدعملی کی وجہ سے. جو مصیبتیں آتی ہیں ہمارے اعمال بد کا نتیجہ ہے, نحوست ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ یہ زلزلے کیوں آتے ہیں, تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں یہ زلزلے جس قوم کے اندر بے حیائی آ جائے, جس قوم کے اندر زناکاری ہو جائے, شراب نوشی کا دور دورہ ہو, تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آتے ہیں. جو قوم اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہو جاتی ہے پھر اللہ تعالیٰ اپنا عذاب مسلط کرتا ہے کہ خیروں کو ان کے اوپر مسلط کر دیتا ہے, ان سے خیر و برکت اٹھا لی جاتی ہے. جو قوم نافرمانی کے اندر مبتلا ہوتی ہے ان کے مال و دولت کو گھٹا دیا جاتا ہے, ان کی عورتوں کو مانس بنا دیا جاتا ہے. یہ سب کچھ آج کل ہو رہا ہے, یہ ہمارے اعمال بد اور امت مسلمہ کی بدعملی کا نتیجہ ہے, اسلامی زندگی سے دوری اختیار کرنے کا نتیجہ ہے. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے خلفائے بنو عباسیہ کے دور میں بیت المال کے اندر گیہوں کا دانا دیکھا, گیہوں کا ایک دانا جو کھجور کی گٹھلی کے برابر موٹا تھا. یہ کب تھا اتنا موٹا؟ اس وقت جب امت مسلمہ اللہ کی طاعت اور عبادت پر عمل پیرا تھی, اسلامی زندگی اختیار کیے ہوئے تھی, اللہ تعالیٰ نے اتنی خیر و برکت عطا فرمائی کہ ایک گیہوں کا دانا کھجور کی گٹھلی کے برابر موٹا پیدا ہوتا تھا. تو جو اللہ کی طاعت اور عبادت کرتے ہیں اللہ دنیا کے اندر خیر و برکتیں ان کے اوپر نازل فرماتا ہے, اور جو اللہ کی طاعت فرما برداری سے اور نبیوں کی تعلیمات سے انحراف اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر ان کو عذاب کا مزہ چکھاتا ہے. عمومی عذاب ہمارے اوپر جو نہیں آ رہا ہے, ورنہ ہماری زندگی کے اندر وہ تمام اعمال بد اور برائیاں اور سیاکاریاں پائی جا رہی ہیں جو پہلی قوموں کے اندر پائی جاتی تھیں, اس سے زیادہ آج امت مسلم اعمال بد کے اندر مبتلا ہے. وہ کون سا گناہ ہے, وہ کون سی برائی ہے جس کو آج امت مسلمہ اختیار کیے ہوئے نہیں ہے اور ان کی زندگی کے اندر نہیں پائے جاتے؟ خارجی برائیاں, باطنی برائیاں, ظاہری برائیاں اور دل کی برائیاں ہر اعتبار سے ہماری زندگی تباہی اور بربادی کے دہانے پر اور اللہ کی نافرمانی کا ایک مجسم پیکر بنی ہوئی ہے, لیکن اللہ کی طرف سے اس لیے عذاب نہیں آ رہا ہے کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں. جب تک آپ بقید حیات رہے اللہ نے فرما دیا کہ ہم آپ کی امت کو عذاب نہیں دیں گے جب تک آپ ان کے درمیان زندہ رہیں گے, قرآن میں ہے, اور اللہ عذاب نہیں دے گا جب تک یہ امت مسلمہ اللہ سے استغفار کرتی رہے گی. آپ جب تک بقید حیات رہے عذاب عمومی نہیں آیا, لیکن آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے لیکن عالم برزخ کے اندر آپ زندہ ہیں, بلکہ دنیا کی زندگی سے زیادہ قوی اور کامل زندگی اللہ نے اپنے حبیب کو روز اقدس میں عطا فرمائی ہے. تو یہ آپ کی حیات برزخ ہی کا نتیجہ, اور پھر جب آپ کا تذکرہ کیا جا رہا ہے تو یہ ایسا ہے جیسا کہ آپ ہمارے درمیان موجود ہیں. جب تک آپ کا ذکر کیا جاتا رہے گا اور جب تک امت مسلمہ استغفار کرتی رہے گی عمومی عذاب اس امت کے اوپر نہیں آئے گا. تو یہ صرف آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت, آپ کا صدقہ اور آپ کی طفیل, آپ کا طفیل ہے اور آپ کی برکتیں ہیں, ورنہ ہم نے اللہ کے عذاب کو دعوت دینے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی. اللہ ہماری حفاظت فرمائے اور ہماری زندگیوں کو اسلامی زندگی کے قالب اور سانچے میں ڈھالے. ہمارے دلوں کے اندر اللہ اپنا خوف, اپنا ڈر, اس کے ساتھ اپنی محبت, اپنے حبیب کی محبت,
اور آخرت کی فکر پیدا فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. من فارس في الحرب نال شهادة ويكون عند